रहमान रहीम। उम्मीद है कि बाकी सब हज़रात भी ठीक ठाक होंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले हफ्ते नागा हो गया, उसकी माजरत है। बस वो अचानक ही एक मामला बन गया जिसकी वजह से ये सूरत हाल बनी। अ, आज किसी को याद है किसकी बारी है? क्योंकि मेरी जो किताब थी उसमें तो नाम लिखे हुए थे। सिस्टर गजाला की बारी है। किताबुस्सलात से। अच्छा हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा। जी हाँ सर, जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह करें। जिसे मैंने लास्ट वीक तैयार किया था, कुछ थोड़ा सा कोशिश मैंने की है, तो इंशाल्लाह। कोई बात नहीं, अल्लाह खैर करेगा। किताब सलाते। जी ठीक है। ठीक है। अच्छा, ये अब टाइटल है तो टाइटल में हम जो किताब बू पढ़ते हैं, किताब बू, ये क्यों पढ़ते हैं? मरफू पढ़ते हैं इसे किताब बू। अस्सलाती तो मुजाफ इलैही है। तो ये मुजाफ है। नहीं, मुजाफ हमेशा मरफू तो नहीं होता। इसके रफा की पीछे, इससे पीछे कोई वजह होनी चाहिए, कोई आमिल इससे पीछे होना चाहिए। सर फिर मुझे तो नहीं पता। तुक्का लगाएं। जेर में क्या आ रहा है? हाँ जी, कोई और? ये कोई जुमला बनता होगा, फिर इसमें को महजूफ हम मान लेते हैं, या मुब्तदा को या खबर को। हाँ, तो मुब्तदा को। हाजा, हाजा मुब्तदा, किताबुस सलाती ये खबर होगी। तो खबर होने की वजह से ये मरफू है। तो आमतौर पे टाइटल जो हैं वो सारे मरफू ही पढ़े जाते हैं। किताबुस सलात, बाबुस सलात, बाबुल क़ियाम, तो वो सब मरफू पढ़े जाते हैं। लेकिन वो मरफू पढ़ने की वजह होनी चाहिए, और वो वजह है इनका खबर होना। और इससे पीछे हम क्या कहते हैं उसको, मान लेंगे हाजा को महजूफ मुब्तदा। जज़ाकल्लाह। हाँ जी, बिस्मिल्लाह करें जी, आगे। जी सर, जज़ाकल्लाह खैर। अव्वलु वक्तिल फज्र ठीक है। इज़ा तलअल फज्रु जी फज्रुस्सानी ठीक है। वहुवल बियाजु हम्म अल्लज़ी यातरिजु फिल उफुक़ि ठीक है। आखिरु वक्तिहा हम्म मालम तत्लउ शम्स। ठीक है, यहाँ तक ही रुकते हैं। जी। अ, आपने सारी बारह ठीक पढ़ी है। ये आपने पढ़ा मालम, आगे क्या पढ़ा है? तत्लउ शम्स। ये ताला तत्ला तला यतुल, तला यतलउ। नहीं, यतुल्लु, नासरा यनसुरू से। और क्या? तो फिर क्या पढ़ेंगे? अब नासरा यनसुरू से अगर हो तो फिर क्या तत्लु पढ़ेंगे? तत्लु। हाँ ठीक है। तो ये लम क्या करता है? लम, लम जाजिम कर देता है। तत्लु। मैंने इसीलिए उसको तत्ला पढ़ा था, नहीं नहीं कि नहीं, ये जज्म है, लेकिन फिर जज़म किस पे आगे आनी है? आइन के ऊपर। हाँ, तो जब आइन पे, असल में तो था मालम ततलु। तत्लु तत्लु। फिर अब इसके ऊपर नीचे जेर आएगी, क्योंकि शम्स को साथ हाँ मिलाने के लिए वो लाम तारीफ आ जाता है ना। हाँ, शम्सिया शम्सिया हरफ शम्सिया। तो ये क्या आएगा? मालम पढ़े अभी। मालम तत्लुइ शम्सु। हाँ शम्सु। ठीक है। तो ये ये जेर क्यों आई है? फाइल, ये फेल है और वो फाइल है, तो ये ठीक है। उसको मिलाने के लिए जज्म जज्म खत्म करके हाँ, जेर क्यों जब लगाई? मिला के पढ़ते हैं लाम अलिफ लाम तारीफ के साथ, तो उसके लिए। हाँ, इसको किसी को मालूम है इसको अरबी में कैसे, इस कायदे को अरबी में कैसे बयान करते हैं? कि जब आपने जज्म को या साकिन को आगे मिलाना हो तो उस वक्त जेर से मिलाते हैं। इसको अरबी में क्या क्या कहते हैं? इज्तिमाई साकिन है।
नहीं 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 नहीं, वो इज्तिमाए साकिनैन या इल्तिकाए साकिनैन की टर्म इस्तेमाल की जाती है जब आपने सरफ का कानून लगाना हो। ये मिलाने वाले कानून को अरबी में कैसे? हाँ जी। इदगाम कहते हैं। अल नहीं सर, इदगाम तो दो लफ्ज हों तो उनको मिक्स कर हाँ दिया जाए तो फिर है। हाँ, इदगाम नहीं होता। इदगाम तो अल्लाहु में लाम और लाम को जब आपने मिला के एक किया, उसको इदगाम कहेंगे। जी। या दो सेम लफ्जों को। वहां पे सेम होते हैं, यहाँ पे सेम तो नहीं है। हाँ सही। टर्म बोली जाती है। हाँ, अतर साहब क्या फरमा रहे हैं? सर ये एक लफ्ज है वो सही तरह से तो नहीं याद, अल हुर्रिका हुर्रिका, ये वाली आ, सारी टर्म। हाँ ठीक है, आप सही पहुंच गए हैं। ये जुमला बोला जाता है इसके इज़ा हुर्रिका, जब हरकत दी जाएगी। हुर्रिका बिल कसरी, तो हरकत दी जाएगी कसरा की। इज़ा हुर्रिका बिल कसरी, जब हरकत दी जाएगी तो हरकत यानी साकिन को जब हरकत देकर आगे मिलाया जाएगा, हरकत देने का ये मतलब है। साकिन को जब हरकत देके आगे मिलाया जाएगा तो वो हरकत कसरा होगी। इज़ा हुर्रिका बिल कसरी। अतर साहब, आप जरा दोहराएं इसे, जो मैंने अभी जुमला बोला है। हुर्रिका बिल कसरी। हाँ, अब आपने ये याद रखना है, इज़ा ठीक है सर। हुर्रिका बिल कसरी। तो यहाँ पे जो उसूल लगता है कि मालम तत्लुई, ये आइन के नीचे जेर आई है, इस उसूल के मुताबिक इज़ा हुर्रिका, जब साकिन को कसरा दिया जाएगा, यानी हरकत दी जाएगी हुर्रिका बिल कसरी, तो ये हरकत कसरा की होगी। ये हरकत दी जाएगी कसरा की। इसको सब एक मर्तबा जरा खुद खुद दोहरा लें। इज़ा हुर्रिका बिल कसरी। हुर्रिका बिलकसरी। हाँ जी, ठीक है, अब तर्जमा करें जी। अव्वलु यहाँ से। जी। फजर का पहला वक्त हम्म जब इज़ा तला, जब तुलू होती है फजर, दूसरी दूसरी फजर जब तुलू हो जाती है, यानी अब पहला फजर का पहला वक्त वो होता है जब फजर दूसरी फजर तुलू हो जाती है, और वाहुअल बियाजु, और वो रोशनी है, चमकता हुआ की है। जमीर का मर्जा कौन सा है? ये हुआ की जमीर का वक्तुल मर्जा कौन फज्र, सा है? फजर का कौन वक्त। सी? ये वाला? अच्छा, ताला ताला अल फजर आपके। नहीं नहीं, ये जो हुआ है ये वाला। जी। वाहुवल बयाजु, ये हुआ से क्या मुराद है? जब वो ये हुआ से हुआ से मुराद क्या है कि मुराद है? जो फजर का तुलू होना, फजर का नहीं, तलाश ये जो हुआ फजर। है ना, जब हम ये पूछते हैं कि, हाँ, जब हम ये पूछते हैं कि इसका मर्जा कौन सा है, इसका मिस्दाक क्या है, या इससे मुराद क्या है, तो उस वक्त आपने पीछे कोई लफ्ज बताना होता है, और वो वक्त लफ्ज का वजह। इसम होगा, फेल नहीं होता। सर आपकी आवाज कुछ कट रही है तो हाँ, समझ तो नहीं। आप आवाज कट बताएं कि ये पिछली इबारत में हुआ का मर्जा, यानी जिसकी तरफ ये लेके। फजरुसानी। ठीक। हाँ जी, आवाज आ रही है मेरी? जी सर। हाँ। सर फजरुसानी होगा। हाँ जी, अब मेरी आवाज आई? हाँ जी। हाँ, ये है अल फजरुस्सानी। ठीक है, अब जी। करें तर्जुमा। वहुअल बियाजु, और वो रोशनी है, यस। हाँ, सफेदी। जी। अल्लज़ी या तारिजु, जो जी। फैल जाती है, हम्म फिल उफुकी, उफक हम्म के ऊपर जो फैल जाती है,
وآخر وقتها، ہاں اور اس کا جی آخری وقت وہ ہے معلم. سر یہ ماں نہیں میری سمجھ میں آیا کہ ماں کیا چیز ہے. ماں موصولہ ہے کہ ماں کیا یہ ہے؟ ماں ویسے تو موصولہ ہوتا ہے، موصولہ ہوتا ہے ویسے تو، لیکن لیکن یہاں پہ سر آپ اس کا کچھ ترجمہ اس جو کا ترجمہ ہوتا ہے حتیٰ کے معنی میں، حتیٰ، حد یہاں تک تک کہ. تو سر یہ کچھ اثر بھی ڈالتا ہے دوسرے اپنے سینٹنس کے اوپر؟ یہ خبر بنے گا نا اس کے ساتھ مل کے، کیونکہ اس میں موصول اپنے صلہ کے ساتھ مل کے کچھ بنتا ہے، تو ماں موصولہ کریں گے ہم. لم تطلع الشمس، یہ جو لم لم تطلع ہے یہ پورا جملہ بن کے اس کا صلہ بن جائے گا، تو یہ موصول صلہ مل کے خبر بن جائے گا آخرو کی. جی ٹھیک ہے. وآخر وقتها ما لم تطلع الشمس، اور اس کا آخری وقت وہ ہے جو جب کہ سورج طلوع ہو جائے. وَأَوَّلُ وقت ہاں الظہر، جی ٹھیک ہے. وَأَوَّلُ اب ذرا وقت، یہ عبارت پڑھیں، یہ جملہ دوبارہ پڑھیں اول سے، صرف عربی پڑھنی ہے. جی اول وقت الفجر اذا طلع الفجر الثانی وهو البیاض الذي اچھا يعترض. یہ ثانی آپ نے پڑھا، ایک منٹ ہے نا، یہ جی جو الفجر الثانی پڑھا ہے ثانی، جی اب اس کے اوپر کوئی پیش وغیرہ نہیں پڑھنی، ثانیہ ثانیو یا ثانیی، یہ کو ثانی پڑھا آپ نے، یہ کیا ہے، یہ کیوں پڑھا ہے؟ سر ایسے ہی لکھا ہوا ہے، بس پڑھ لی. سر یہ بنتا تو صفت موصوف ہے نا، موصوف نہیں صفت بنتا ہے. ہاں تو یہ الفجرو را کے اوپر پیش ہے نا، تو اس کے اوپر الثانیو ہونا چاہیے تھا، تو آپ نے پیش کیوں نہیں پڑھی؟ سر میرا خیال ہے کہ ہاں جی اعداد پہ عدد پہ اسی طرح سے آتے ہیں، گنتی اسی طرح سے آتی ہے. ہاں آپ نے 16 اقسام پڑھ لی ہیں اعراب کے اعتبار سے؟ متمکن جو ہے، م- ہاں ہاں بالکل. ہاں جی سر وہ بس تھوڑی تھوڑی سی 2 4 5 رہتی ہیں، تھوڑی سی پڑھی ہیں ابھی. ان میں پوری ایک نہیں پڑھ لی اپنے قاضی، سر، نظر سے تو گزری قاضی ہوگی پڑھ لیا لیکن میرے کو قاضی. یاد نہیں ہے. بڑی وہ اینڈ والی تو 4 5 بہت کنفیوزنگ ہے کہ کچھ ان کا پتہ نہیں چلتا. اچھا اچھا اچھا. ہاں یہ کوئی اور بتائیں جی، یہ الفجر الثانیو کیوں نہیں پڑھا؟ جو صحیح یہی اس میں منقوص ہے، یہ القاضی والی اگزامپل ہاں ہے، یہ یہ حالت مرفوع میں ہی ہے. تو حالت مرفوع میں جو اس میں منقوص ہیں ہاں اور تینوں حالتوں میں وہ اسی طرح سے ہوتا ہے، جزم کے ساتھ ہی پڑھا جاتا ہے. ہاں وہ یعنی ہاں تقدیری ہے اس میں وہ. جب آپ مثال، ہاں ٹھیک ہے یہ اور تقدیری ہے. جی جی یہ نہیں اعراب پڑھا. کی، اعراب کی آپ نے 3 قسمیں پڑھی ہیں نا. جب جی اعراب ہوتا ہے، ایک اعراب ہوتا ہے لفظی، جیسے الفجرو را کے اوپر پیش آ گیا تو جی یہ لفظی ہے. ایک ہوتا ہے اعراب تقدیری، تقدیری کا مطلب ہوتا ہے کہ وہاں پر جگہ تو پیش کی ہے لیکن پیش ہم پڑھیں گے نہیں. جی جیسے سر. قاضی ہے، جیسے ہم کہتے ہیں جا انل قاضی، آیا میرے پاس قاضی، تو قاضی قاضیو نہیں پڑھتے، قاضی پڑھتے ہیں. اور رأیت صحیح. القاضیہ ومررت بالقاضی، تو یہ اعراب تقدیری ہوتا ہے، تقدیری. اس کا جی مطلب ہے کہ یہ جگہ تو پیش والی ہے، رفع والی ہے، لیکن یہاں پر ہم رفع پڑھیں گے نہیں. لیکن یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہاں پر لفظ کیوں نہیں پڑھتے اور کس وجہ سے نہیں پڑھتے، یہ پتہ ہونا چاہیے. اچھا جزاک اللہ جی خیرن مولانا ثاقب صاحب اور حافظ طارق سعید صاحب، جزاک اللہ. جی پڑھیں ابھی. اذا طلع، اذا طلع الفجر الثانی وهو البیاض ٹھیک ہے. الذي يعترض في الافق وآخر اچھا ٹھیک ہے وقتها ما جی، بس لم بس جی
ایک منٹ، یہ ہے البیاض الذی، ان دونوں کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ البیاض الذی، سر بیازو تو مجھے نے بنایا ہوا ہے کہ یہ یہ مبتدا خبر بنتے ہیں، وہو البیازو، اور الذی اسم ہاں موصول ہے میں، ٹھیک ہے، اور اسم موصول کے بارے میں بھی تھوڑا سا میں نے لکھا بھی تھا کہ صفت موصول بنتے ہیں۔ یہ ہوا تو بن گیا مبتدا، یہ تو ٹھیک ہے۔ سر میں نے اس کو الگ الگ بنایا ہے، میں نے ایسے بنایا وہو البیاز کہ وہ ہوں ہوا فائل اور بیاز یعنی اس کی مبتدا اور یہ خبر بیازو بنائی ہے، اور الذی پھر میں نے الگ سے اس کو متعلق خبر ٹائپ بنا دی۔ نہیں، متعلق تو صرف جار مجرور ہوتا ہے، یا ظرف ہوتا ہے اچھا جی جی جی، وہ یہ فی تو۔ الافقی آ جائے گا جی ہاں یہ فی الافقی، یہ یا ترجو کے متعلق ہو جی گیا، جی جی۔ ٹھیک ہے۔ الذی کیا بنے گا جملے میں؟ الذی تو اسم موصولہ ہے سر۔ تو اس میں موصولہ اگر معرفہ کے بعد آ جائے تو کیا بنتا ہے؟ جی سر، معرفہ کے بعد آ جائے تو صفت موصوف بن جاتے ہیں۔ ہاں تو اب یہ البیاض موصوف، الذی پورا جملہ مل کے یہ اس کی صفت، الذی اس میں موصول اور اپنے صلہ سے مل کے یہ سر اس یہ کی اللہ صفت جی بن جائے گی۔ صرف خالی اللہ جی جو ہے وہ یہ صفت ہو جائے گی۔ نہیں نہیں، الذی جب اس میں موصول آتا ہے نا، وہ اکیلا کچھ بھی نہیں بنتا، اس کے جی ساتھ صلہ ہوتا ہے۔ تو وہ صلہ کون سا ہے؟ یہ اگلا جملہ، یا تارزو فی الافق، تو اس کی ہم تعبیر اس طرح کرتے ہیں، الذی اس میں موصول، یا تارزو فعل، ہوا ضمیر اس کا فاعل، فی الافقی جار مجرور مل کر متعلق ہوا یا تارزو کے، یا تارزو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر صلہ ہوا الذی موصول کا، تو موصول صلہ مل کر پھر یہ صفت ہوئے البیاضو کی، جی سر، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، الذی جب یہ اس کی صفت ہے البیاضو، جی تو بیاضو پر ہم نے پڑھا رفع، تو جی سر، الذیو کیوں نہیں پڑھا؟ نہیں سر یہ تو مبنی ہے، یہ تو اسی طرح سے آتے ہیں، ان پہ تو ہاں یہ مبنی ہے، نہیں مبنی۔ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی۔ وہو البیاض الذی یعترض فی الافق، آگے پھر وآخر وقتها ما لم جی۔ تطلع الشمس۔ ہاں الشمس یہ مرفوع کیوں ہے؟ سر یہ مرفوع اس کے لیے یہ سر یہ فائل ہے اور یہ فعل ہے، تطلع الشمس سے جی ٹھیک ہے، شمس فائل اور آگے فعل ہے، چلیں اب۔ اور یہ ہے بھی میرا خیال یہ تطلع مونس ہے کہ شمس مونس ہی آتا ہے۔ ہاں جی ہاں شمس یہ مونس سے استعمال ہوتا ہے، جی مونس استعمال ہوتا ہے۔ آگے چلیں جی۔ جی وَأَوَّلُ وقت الظہر جی اذا زالت ہوں اذا کے بارے میں بھی سر میں نے پھر تحقیق کی کہ یہ کیا ہے، یہ اسم موصول بھی بنتا ہے یہ، اور ظرف بھی بنتا ہے اس طرح سے۔ ہاں صرف بھی بنتا ہے اور شرط بھی بنتا ہے، جی شرط بھی بنتا ہے جی۔ شرطیہ بھی ہاں ہوتا ہے۔ ایک منٹ جی، ایک منٹ، یہ اطہر صاحب آپ کا ہاتھ کھڑا ہے، فرمائیں۔ سر جی، یہ جی جو جی لفظ ہے وہو البیاض، ہوں یہ لوٹ رہا ہے الفجر الثانی کی طرف، جی جی تو استاد جی یہ پھر اس کو ترکیب میں کیا کہیں گے ہم؟ اچھا ٹھیک ہے، ہاں یہ آپ نے اچھا کیا یاد کروا دیا۔ دیکھیں یہ واؤ جو ہے نا، واؤ وَهُوَ الْبَيَاضُ الَّذِي يَعْتَرِضُ فِي الْأُفُقِ، یہ پورا جملہ یہ کس کی تفسیر ہے؟ الفجر الثانی کی،
ٹھیک ہے، جی استاد جی گویا کہ وضاحت الفجر کر رہا ہے اس الثانی کی. کا یہ معنی اس کی وضاحت بیان کر رہا ہے. تو ہم اس کو واو کو کہتے ہیں واو تفسیریہ. اس کا واو واو کے کئی معنی ہوتے ہیں نا، واو قسمیہ بھی ہوتا ہے، واو عاطفہ بھی ہوتا ہے. تو یہ ہے واو تفسیری، تفسیر بیان کرنے کے لیے کسی لفظ کی. تو الفجر الثانی یہ ہو جائے گا مفسر، جس کی تفسیر بیان کی جا رہی ہے. واو تفسیریہ ہو جائے گا. والذی هو البیاض الذی، یہ پورا جملہ بن کے یہ تفسیر ہو جائے گا الفجر الثانی کی. جی اطہر صاحب واضح جی ہوا؟ استاد جی آگے. جی استاد جی آگے سب. یہ کئی جگہ پر ایسا ہوگا کہ ایک لفظ ہے اور اس کی اس واو کے ذریعے آگے وضاحت کی جا رہی ہوگی. جیسے کہ یہاں پر یہ الفجر الثانی کی وضاحت کی گئی ہے، تو وہاں پر آپ نے واو کو تفسیریہ ہی سمجھنا ہے، وہ عاطفہ نہیں ہوگا. جی استاد جی. جزاک اللہ خیر، آپ کے سوال کی وجہ سے یہ بھی واضح ہو گیا. اذا طلع ہاں جی، الفجر یہ شرط ہے کے معنی میں استعمال ہو رہا ہے نا استاد جی. ہاں جی، یہ ہم اس کو شرط مؤخر کہہ سکتے ہیں. لیکن اذا طلع الفجر الثانی، یہ اگر ہم اس کو ظرف کے معنی میں کریں تو پھر یہ ظرف بن کے اول وقت الفجری کا بن جائے گا خبر. یہ جملہ آگے ملا کے اس ظرف کے ساتھ تو اس کی خبر بن جائے گا. یہ جو ابھی ہم بات کر رہے ہیں وہ اول وقت ظہری اذا زالت الشمس، یہ بھی اسی طرح ہی ہے جو ابھی سسٹر غزالہ Yes. یہ اذا کے بارے میں بتا رہی تھی. تو آپ نے جو ٹھیک ہے. دیکھا ہے وہ ذرا بتائیں اذا کیا کیا ہوتا ہے. سر اذا میں نے تو دیکھا ایک شرط دیا ہے، اور ایک اس کو میں موصول میں ڈھونڈ رہی تھی کہ جو موصولہ ہے وہاں پہ مجھے اس کی کوئی ڈیٹیل ملی نہیں، لیکن ایک مجھے یہی پتہ چلا ایک ظرف ہے اور ایک شرط ہے. شرط کے ساتھ یہ ہے کہ آگے اس کا کچھ بیان کیا جاتا ہے نہیں کہ نہیں، اس میں موصولہ نہیں ہوتا. اس میں موصولہ نہیں ہوتا. اچھا، نہیں، تو بس ظرف ہے اور شرط ہے. ظرف ہوتا ہے یا شرط ہوتا ہے. جی، تو ظرف کے بارے میں نے یہ تھوڑا سا اس کا پڑھا تھا کہ جب یہ ماضی کے ساتھ آتا ہے اور مضارع کے معنی دیتا ہے. اچھا، یہاں پہ آپ دیکھیں، یہاں پر اول وقت ظہر، ظہر کا اول وقت. جی، تو ظرف کا آپ کو مثلا آپ بتائیں ظرف کیا ہوتا ہے. ظرف یہ سے وہ جگہ ٹائم کو بتانے کے لیے، وقت اور جگہ کا جو ہاں ہاں. اس تو میں اب ہوتا یہاں پر جو یہ اول وقت ظہری، یہ پورا مضاف مل کر مبتدا بنے گا. اور ہے. جی مبتدا میں کس چیز کی وضاحت مانگی گئی ہے؟ وقت کی. جی ظہر کا اول وقت، تو جی اس کے جی بعد یہ اذا آیا ہے. تو یہ ظرف اب کیا بیان کر رہا ہے؟ وقت بیان کر ظرف رہا ہے ظہر کا. تو یہ ہو گیا ظرف. جب شرط جی کے سر. معنی میں ہوتا ہے تو اس کے ساتھ جزا ہوتی ہے. مثلا قرآن کریم میں اس کی مثال ہے اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، جی کہ جب آ جائے گی ان کی موت تو ایک لمحہ. اب یہ شرط ہے اور آگے جزا ہے. اب یہاں پر آپ کھینچ تان کے اس کو شرط بنا لیں تو بن تو سکتا ہے کہ اس کو ہم شرط مؤخر بنا لیں اور اس کو شرط مقدم، جزائے مقدم اول وقت زوری، اس کے ساتھ کوئی محذوف وغیرہ مان کے ایسا کر تو سکتے ہیں. لیکن بہتر یہی ہے کہ ہم اس کو ظرف بنائیں. اول وقت زوری اذا زالت الشمس، یہ ظرف بن جائے. جی جی سر، ظرف ہاں بنے گا جی. اذا زالت الشمس وآخر وقتها عند ابی جی، حنیفۃ ورحمہ اللہ. اذا حنیفتو حنیفۃ، کیوں؟ عند ابی حنیفتو تا کے اوپر پیش کیوں؟ سر جس کی کوئی وجہ نہ ہو تو بس پیش لگا دیتے ہیں.
लेकिन यहाँ तो इबारत में है ना, तो उसकी वजह है। हाँ जी, हाँ जी, कोई और बता दें जी, क्या पढ़ना है? हनीफाता पढ़ना है। हनीफाती नहीं हनीफाता, फाती। नहीं नहीं, हनीफाता पढ़ना है। नहीं सर, सर ये अभी जी। अभी जो है ना, ये तो गैर इंदा की मुनसरिफ है वजह ना से ये, तो अभी ये आया। मुजाफ इलैह। ये मजरूर, जार मजरूर आ गया है अभी। हाँ, अच्छा, इंदा तो हो गया मुजाफ, ठीक है, आगे अभी। अभी जी, उसकी ये अभी उसकी है जनी जर की हालत है। ठीक है, वो तो ठीक हो गया ऐसे इंदा की वजह से। अभी जी अभी का हनीफा के साथ क्या ताल्लुक है? क्योंकि इमाम अबू हनीफा हम कहते हैं ना, अबू हनीफा, जी जी, तो अबू हनीफा ये तो उनका पूरा नाम है। सिफत मौसूफ अभी बनेगी का सर। हनीफा के साथ क्या ताल्लुक है? अच्छा सर, ठीक है, ये सिफत उसके मौसूफ वालिद थे ना बनेगी। सर, हनीफा के हाँ वालिद थे। अच्छा, अभी हाँ, हनीफा, आ, हनीफा मुजा के अब वालिद। मुजाफ मुजाफ इलैह है सर, जो मतलब मुजाफ हाँ जी, मुजाफ मुजाफ में। अलैह। जो अच्छा, अब हनीफता फिर आएगा। अबू अबू अलग लफज है ना जी। अव्वल। हाँ, हनीफाता ही आएगा हाँ, हनीफा अभी। ती क्यों नहीं आएगा? तो और जबर वही आपने पढ़ लिया, ऊपर इसके ममनून नसब पढ़ सर। लिया, तो हाँ ये तो असल में ये है ना कि इंदा मुजाफ, अभी हाँ जी, मुजाफ मुजाफ अलैह। इलैही है इंदा के लिए, और आगे ये हनीफा के लिए मुजाफ है खुद। अभी का लफज मुजाफ होता है। जैसे अबुल कासिमी, आप सल्लम की कुन्नियत थी अबुल कासिमी, तो मीम के नीचे जेर क्यों आया था? क्योंकि अबू मुजाफ है और अल कासिमी ये मुजाफ इलैही है। तो अभी का लफज मुजाफ हो गया और हनीफा का ये मुजाफ इलैही। तो मुजाफ इलैही पर तो आता है जेर, कसरा, तो होना चाहिए था इंदा अभी हनीफती, ता क्यों लेकिन आया? सर ये गैर मुनसरिफ होगा कि उसके ऊपर जेर नहीं आ सकती। हाँ, ये गैर मुंसरिफ है। जी और हम्म, जैसे हम कहते हैं अबू हुरैराता, अबू हुरैराता, जी तो हम जब पढ़ते हैं इंद अबी हुरैराता, तो वो गैर मुंसरिफ होने की वजह से। तो अब हम पढ़ेंगे इंद अबी हनीफता, लेकिन ता के ऊपर जबर क्यों आया? गैर मुंसरिफ है। और हाँ अभी जी। जो है अभी, इसके ऊपर इराब कौन सा है? इराब की मैंने अभी दो सूरतें ये बताई थी, एक लफ्जी और एक तकदीरी। तकदीरी है। रफा नहीं, तकदीर। नहीं, हरफी है तकदीरी सर जी, नहीं है। हरफी है। हाँ, एक है लफ्जी और एक हरफी। जी। लफ्जी है जबर जेर पेश, और एक हरकत ना, ये जो तकदीरी, आपने अभी बताया क्या लफ्जी, तकदीरी, साकिब साहब? हरफी, नहीं नहीं, हरफी। जी सर जी, हरफी। हरफी है हरफी, जी। हरफी का मतलब होता है कि वो वाओ या और अलिफ के साथ होता है। हाँ जी। वाओ या अलिफ, मसलन जब इसको हम रफा वाली हालत में पढ़ेंगे, मसलन काला अबू हुरैरा, तो ये वाओ के साथ होगा अबू। और जब ये कसरा की हालत में होगा, मसलन इन द अबी हुरैरा, तो या के साथ होगा कसरा। और काल रसूल सल्लम अबा हुरैरा, या अबा हुरैरा, तो यहाँ पर नसब आएगा तो वो अलिफ के साथ होगा। तो इसको हम कहते हैं इराब हरकी, ना हरफी, इराब हरफी, हरफ के साथ, यानी वाओ अलिफ और या के साथ। तो यहाँ पर इराब है, तकदीरी नहीं है। तकदीरी वक्त है जहाँ पर इराब का जगह तो हो लेकिन मर्जेर पेश हो, और नाओ नो अलिफ या हो, वहां पर तकदीरी होता है, जैसे काजी में था, यहाँ पर नहीं है। जी सर। जी, ये वाजे हुआ है। जी सर, बिल्कुल। जज़ाकल्लाह खैर। अ, उस्ताद साहब, उस्ताद साहब, एक मिनट, तैयबा आपका हाथ खड़ा है, फरमाए।
جی استاد صاحب یہ تھوڑا سا دوبارہ بتا دیں، وہ شور بہت زیادہ تھا، مہمان آئے ہوئے نا، سمجھ نہیں آیا. اور دوسری بات استاد صاحب میں کہہ رہی تھی یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے؟ ریکارڈنگ اور ساتھ بھیج دیں گے جی گروپ میں. تو سر کس کے پچھلے بارے میں دوبارہ ویک والی گردان کی بھی چاہیے تھی. ابھی نہیں بھیجی؟ نہیں سر. میں بھیجتا ہوں، میں ابھی بھیجتا ہوں، یہ ٹھیک ہے سر. کلاس کے بعد بھیجتا ہوں. یہ ابھی صحیح. کے بارے میں پوچھا آپ نے. جی استاد صاحب. یہ ابو کا جو لفظ ہوتا ہے نا، ابو، یہ مضاف ہوتا ہے. اور مثلا ابو اس کا مضاف الیہ ہے حنیفہ، جیسے ابو ہریرہ، ابو القاسم، ابو تراب، ابو عبداللہ، یہ ابو کا لفظ مضاف ہوگا. اور اس کے اوپر جو اعراب اپنے اوپر آئے گا وہ اعراب حرفی ہوگا. حرفی کا مطلب ہوتا ہے واؤ کے ساتھ پیش، یا کے ساتھ زیر، اور الف کے ساتھ خبر. یعنی ہم اسے کہتے ہیں کہ ضمہ واؤ کے ساتھ، جو فتحہ ہے یہ الف کے ساتھ، اور کسرہ یا کے ساتھ. تو یہاں پر اندہ ابی، یہ مضاف الیہ ہے ابی، لیکن یہاں پر اعراب یا کے ساتھ ہے کسرہ کا. اس کو ہم اعراب تقدیری نہیں کہتے، یہ اعراب حرفی ہوتا ہے. ہاں جی پڑھیں جی آگے. یہ وآخر استاد اسماء وقتها، ستہ مکبرہ ہے نا، یہ اسماء متمکن کی جو اقسام میں سے. جی اسماء ستہ مکبرہ آپ نے پڑھے ہوں گے 16 اقسام میں. جی سر غزالہ آپ نے پڑھے ہیں؟ جی سر وہ بس اس کی ابھی ڈیفینیشن پڑھی، لیکن یہ اسماء خمسہ میں سے نہیں آ جاتا ہے؟ نہیں ابو، اسماء فمن، ستہ مکبرہ. ابن، فمن، ہاں یہ تو خمسہ جی میں سے نہیں آتا. وہی ہیں. جی یہ خمسہ نہیں ہے، یہ ستہ ہیں، 6 ہیں. اس کو آپ دوبارہ گنیں گے تو اچھا، 6 ملیں گے آپ کو. اگر نہ آپ عثمان صاحب سے پوچھیں کہ 6 پورے کر کے دیں، اچھا، وہ جہاں سے نہیں مرضی میں پورے نے کر کسی کے دیں، آپ بک کو میں پڑھا 6 سر، پورے میں نے کر کے دیں بک گے. میں پڑھا. نہیں عام طور پہ ان کو نا ستہ کہا جاتا ہے، تو جی وہاں پر جی، انہوں نے کسی کو نہیں نکالا نہیں ہوگا. انہوں نے ستہ ہی تو آپ پڑھائے نے ہوں گے. عثمان، جی نہیں میں جہاں پر آپ نے پڑھے ہیں نا وہاں پر کسی ریزن کی وجہ سے انہوں نے خمسہ لکھے ہوں گے، لیکن آپ نے عثمان صاحب نے سے پوچھنا ہے کہ 6 پورے کر کے دیں. ان کی ذمہ داری ہے، وہ چاہے جہاں سے مرضی پورے کر کے دیں. ٹھیک ہے سر، ہاں جی میں پڑھیں جی. اذا زالت الشمس آگے، وآخر. جی اذا زالت الشمس وآخر وقتها عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ. اذا صار، رحمہ اللہ نہیں رحمہ اللہ آگے پڑھنا. رحمہ اللہ، رحمہ اللہ ہی کے ہو کے ہاں. سر میں نے تو پہلے رحمہ اللہ ہی کہا ہی تھا، پڑھا پھر ہے، آپ نے کہا تھا تو آپ نے پھر بیان بدلا کہ رحمہ اللہ ہو بیان ہے. بدلا ہے. ہمارے ایک ٹیچر ہے، وہ کہا کرتے تھے کہ مولوی تو نے بیان بدل دیا. تو رحمہ اللہ پڑھیں گے کہ کیا پڑھیں گے؟ سر یہ پچھلی بھی ہم نے 2 لیسن میں پڑھا تھا، تو میرا خیال ہے رحمہ اللہ ہی آنا. لاسٹ لیسن کیوں میں بھی ہم ہو نے کیوں؟ پڑھا تھا. نہیں ٹھیک ہے، ہو کے اوپر پیش کیوں پڑھنی ہے، رفع کیوں پڑھنا ہے؟ ہاں جی اور کوئی بتائیں جی. یہ صحیح رحمہ اللہ جملے میں فاعل بن رہا ہے، اللہ اللہ عز و جل کا نام. ہاں یہ رحیمہ فعل ہے نا، رحیمہ رحم کریں ہو ان پر، اللہ تعالی، تو ہم یہ ان کے لیے دعا کرتے ہیں. تو یہ رحیمہ فعل ماضی کا، ہو اللہ فاعل بنے گا، لفظ اللہ فاعل بنے گا، تو اس لیے اس کو ہم رفع پڑھتے ہیں، رحمہ اللہ. اچھا ٹھیک ہے، فائل بنے گا. جی آگے پڑھیں جی. اذا صار، سر اس کا اعراب بھی ذلہما نام ہوتا ہے، تو
हाँ, तो जिल सारा का मतलब तो तो हुआ साया, जी, तो और सारा सारा जब छा जाए हो या साया हो जाए। खुला हो जाए या कुल्ला शैइन हर चीज के ऊपर मिसले ही कुल्ला, जो कुल्ला लाम शैइन के ऊपर जबर, लाम के ऊपर जबर क्यों? सर मैंने ना जब उसकी एक चीज लिख के तहकीक करती मैंने खुद ही कई लगाई हुई होती हैं तो नहीं, कुल्ला हमने पिछले लेसन में भी कुल्ला ही पढ़ा था कि ये नहीं, जिल्ला, जिल्ला आपने पढ़ा, इजा सारा आगे इजा सारा जिल्ला पढ़ा आपने, जिल्ला लाम के ऊपर जबर, जिल- ये जिल्ला क्यों है? कुल का नहीं नहीं पूछ सर, रहे, ये जिल्ला। तो जिल्लू आएगा क्योंकि ये फाइल बन रहा है और फेल सारा है ठीक है। और कुल्ल शैइन कुल्ली, ये मुजाफ अलैह जिल्लू का मुजाफ इलैह बनेगा। मुजाफ अलैह बनता है जी, जिल्लू कुल्ली शैइन पढ़े जरा, हाँ, जी, इजा इजा सारा सारा जिल्लु कुल्ली जिल्लू शैइन। कुल्ली शैइन विस्लेही हम्म हम्म आगे, सवा सवा फिर ये जवाली सिवा लफज है, सिवा, सिवा सिवा लफज है, सीन के नीचे जेर पढ़ेंगे। जी, हम्म सिवा फिर जवाली हम्म वकाला भाई अबू फी नहीं है यूसुफ ये, नहीं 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 नहीं, ये फी फी जो है, ये फी लफज नहीं है, ये फई ई है, फई ई, फई उन, इसका मतलब होता है साया। सर फई फिर उन, जिल का हमजा मतलब भी साया होता है, और फई उन का मतलब, ये फी हम का लिखने में ना इन्होंने हमजा नहीं लिखा, वरना आमतौर पे इस जी नहीं नहीं, ये फई उन लिखा जाता है, इस पे हमजा भी लिखा जाता है, लेकिन इन्होंने यहाँ पे हमजा नहीं लिखा, वो लिखने का स्टाइल ऐसा है। लेकिन यहाँ पर हम इसे फई ई पढ़ेंगे, फई इज जवाली, सिवा मुजाफ, फई ई मुजाफ इलैह, सिवा फई इज जवाली या जिवाली। फई इज अच्छा एक मिनट, ये यहाँ पे एक और चीज है जो देखने वाली है। जिल्लू आपने बनाया फाइल सारा का, जिल्लू फाइल बनाया, इदा सारा जी जिल्लू, अच्छा ठीक है। अब आपके अलावा जो बाकी लोग हैं वो बताएं कि क्या जिल्लू पर पेश की वजह यही है कि ये फाइल है? सारा सा जी फेले नाकिस है सर जी। फेल नाकस जी इसका हाँ, इसम बन ठीक है इसम ना, बन रहा है जी। ये सीनियर लोग हैं तो इनको अ, बहुत सारी चीजें मालूम है। देखें, सारा जो है फेल नाकिस है, काना की तरह, जैसे था ना, कान जी अल्लाहु जी जी अलीमन हकीमा, तो हम कहते हैं काना फेल नाकिस, जी अल्लाहु इसका इसम, और अलीमन ये इसकी खबर। तो उस लिस्ट में जिसमें फेल नाकिस होते हैं वहां पर सारा भी है, काना सारा असबहा अमसा व अजहा जी जी जल्ला बाता, माद फता माद दामा मन फका लईसा वगैरह, ये लिस्ट है पूरी फेल नाकिस की, उसमें सारा भी है। तो सारा का जिल्लू ये फाइल नहीं बनेगा, हम कहेंगे सारा फेल नाकिस, जिल्लू कुल्ली शैइन, ये सारा मुजाफ इलैह मिलकर इसका इसम, और मिसलैही ये मुजाफ इलैह मिलकर इसकी खबर। तो असल में था मिसलानी, मिसलुन मिसलानी, तो हा ज़मीर की तरफ जब हमने इसकी इजाफत की और ये हालत नस्बी में आया तो जी जी मिसलानी से मिसलैनी बना, और फिर नून हा की इजाफत की वजह से गिर गया, मिसलैही। तो यहाँ पर जिल्लू ये इसम होने की वजह से मरफू है, और मिसलैही ये खबर होने की वजह से, सारा की खबर होने की वजह से मंसूब है।
اور اسی طرح یہ سوا فی الزوالی، یہ فی ای آئے گا، سوا مضاف ہوگا، اور یہ سوا اللہ کے معنی میں ہے، اللہ. تو اس کی یار ہم یہ اگلی کلاس سر یہ میں فی بات کریں گے. فی ہماری مغرب، جی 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 مغرب کا یہ ٹائم ہو. فی ای کا مطلب پھر کیا بنتا ہے؟ ٹائم یہ کے لیے ذل اور فی یہ دونوں ایک ہی معنی میں، سایہ، سایہ سایہ. فی بھی سایہ ہوتا ہے کہ زوال کا جی جی سایہ آئے گا کہ فی زوال کا وقت آئے گا؟ سورج کا میں نے اس کا ترجمہ اس طرح سے کہ نہیں یہ نہیں سایہ ہی آئے زوال گا. ہاں، انسان کا سایہ، کسی چیز، ہر چیز کا سایہ. زوال کے وقت کا سایہ. اچھا ٹھیک ہے. ہاں جی سر، زوال. جب اچھا فی چلیں کا وقت ابھی آئے گا۔ ہم یہاں پر روک لیتے ہیں، کیونکہ مغرب کی نماز کا جماعت ہماری تو کھڑی ہو گئی ہے. تو آپ یہاں سے اول وقت الفجر سے صرف عبارت پڑھیں یہاں تک، فی الزوال تک، جلدی جلدی ذرا دوبارہ. اول وقت الفجر اذا طلع الفجر، ثانی وهو البیاض الذي يعترض في الافق واخر وقتها ما لم تطلع الشمس، معلم ما لم تطلع الشمس، ما لم تطلع الشمس، واول وقت الظهر اذا زالت الشمس، واخر وقتها عند ابي حنیفة رحمہ اللہ اذا صار ظل كل شيء مثلیہ، سوا فی او آئے گا، فی فی الزوال، نہیں، مضاف الیہ ہے سوا کا، فی الزوالی. فی الزوال، فی الزوال. وقال ابو یوسف و محمد رحمہ اللہ اذا صار، اب یہ سارا کتنا ہوگا؟ سارا اذا سارا، اذا صار ظل كل شيء مثلہ، نہ یہ خبر بنے گا نا، خبر منصوب ہوتی ہے سارا کی. مثلیہ مثلہ، یہ ایک ہے نا، مثلن، تو جی مثلی یہاں پہ نہیں ہے، اچھا مثلہ. ٹھیک ہے جی، مثلہ. یہاں ہم بریک لگاتے ہیں، لیکن اگلی باری بھی آپ ہی کی ہوگی، تو آپ نے یہ مکمل کرنا ہے اگلی دفعہ انشاءاللہ اصل العزیز. نیکسٹ ٹائم تو میں ادھر ہوں گی نہیں، میں نے آج بھی بہت بھاگ دوڑ کر کے، میں ابھی نیو ساؤتھ ویل سے بھی یہاں کوئنز لینڈ پہنچی ہوں، تو میں نے اچھا صرف اچھا اس اچھا لیے لیے کلاس کہ میری باری تھی کہ میں اس کو مس نہیں کرنا چاہتی تھی، تو اچھا ٹھیک ہے نیکسٹ میں نہیں ہوں گی اس میں. جی، تو ٹھیک ہے اس ٹھیک ہے. اس سے آگے جن کی باری ہوگی نا، ہم ان کی میں ان کو اطلاع کر دیتا ہوں، تو آپ کا جب بھی یعنی کلاس سر آپ میرے والا کی اٹینڈ پیج ہو سکے رہنے تو دیں، آپ آگے سے کروا لیں، میں اس کو پھر کمپلیٹ کر لوں گی. جی ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی حضرات علماء کرام، اللہ تعالیٰ خوش جزاک رکھے. مولانا ثاقب صاحب، آپ اگر ریکارڈنگ بھیج سکیں تو جی برائے میں کرم استاد جی بھیج دیں. بھیج دوں گا، ابھی تھوڑی دیر میں بھیج دوں گا. جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ. گردان کی بھی بھیج دے سر. اوکے جی، میں بھیج دیتا ہوں نماز کے بعد. ٹھیک ہے. السلام علیکم